नापाकी का गुस्ल करते हुए कौन सा कलमा पढ़ना होता है पाक होने के लिए। बहुत सारे लोग ये चीज नहीं जानते और गलती करते हैं। ऐसी औरत चाहे जितनी मर्जी मरतबा नहा ले, चाहे घंटों शावर के नीचे खड़ी रहे, उसे तहारत हासिल नहीं होगी, उसका गुस्ल नहीं होगा। देखिए, गुस्ल अगर फर्ज हुआ है किसी औरत पर, गुस्ल करने के बाद डायरेक्ट नमाज पढ़ सकते हैं या पहले वुजू करना होगा? ये सवाल बहुत सारे लोग पूछते हैं। मोहम्मद शुआइब लिखते हैं, अगर सिर्फ पानी से जिस्म धो लें तो गुस्ल हो जाएगा या साबुन लगाना जरूरी है? अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। गुस्ल के वो मसाइल जो आप लोगों ने मुझसे कमेंट्स के जरिए या फिर व्हाट्सएप पर मैसेज करके पूछे हैं, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के सवालात के जवाब देने जा रहा हूं। गुस्ल के बहुत ही अहम मसाइल हैं जो आप लोगों ने मुझसे पूछे हैं। मेरी आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को आपने मुकम्मल वॉच करना है। इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा हासिल होगा। देखिए, गुस्ल के मसाइल, वज़ू के, तहारत के जो मसाइल हैं, ये हमें ज़रूर सीखने चाहिए, क्योंकि तहारत जो है ये नमाज की कुंजी है। अगर आपकी तहारत दुरुस्त नहीं है ना, तो आपकी नमाज ही नहीं होगी। और सबसे अफजल इबादत नमाज है, और कल क़यामत के दिन सबसे पहला सवाल नमाज के बारे में होगा। तो इसलिए गुस्ल के मसाइल, वज़ू के, तहारत के जो मसाइल हैं, पाकी नापाकी के, हमें ये सीखने चाहिए ताकि हम ये सबसे अफजल इबादत है ना, ये सही तरीके से अदा कर सके। नमाज के मसाइल हो गए, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो तहारत के मसाइल नहीं जानते, नमाज के मसाइल नहीं जानते और गलतियाँ करते हैं, जबकि ये मसाइल हमें ज़रूर सीखने चाहिए। तो चलिए सवालात का सिलसिला शुरू करते हैं। बहुत ही अच्छे अच्छे सवालात आप लोगों ने मुझसे पूछे हैं। इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल आप ये वीडियो मुकम्मल देखेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा हासिल होगा। अगर आपके माइंड में भी कोई इससे रिलेटेड या इसके अलावा भी कोई सवाल है तो आप कमेंट कर सकते हैं। इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल आपके सवाल का आपको ज़रूर जवाब दिया जाएगा। सबसे पहला सवाल उसामा जट लिखते हैं, गुस्ल करने के बाद डायरेक्ट नमाज पढ़ सकते हैं या पहले वुजू करना होगा? ये सवाल बहुत सारे लोग पूछते हैं। दिन में एक दो मैसेज व्हाट्सएप पर तो इसी से रिलेटेड आ जाते हैं, तो इस चीज़ को आप क्लियर कर लें। देखिए, जब आप गुस्ल करते हैं ना, तो गुस्ल में तीन चीज़ें फ़र्ज हैं। नंबर 1 पर कुल्ली करना, नंबर 2 पर नाक की नरम हड्डी तक पानी पहुंचाना, और नंबर 3 पर पूरे बदन पर पानी बहाना कि जिस्म का कोई भी हिस्सा बाल बराबर भी खुश्क ना रह जाए। अब जब आप गुस्ल करते हैं ना, तो आज़ाए वुज़ू यानी वुज़ू में जिन चीज़ों का धोना फ़र्ज है, चेहरा धोना, दोनों बाजों को कोहनियों समेत धोना, मसा करना और पाँव धोना, तो आज़ाए वुज़ू जो हैं ये गुस्ल करने से ये भी धुल जाते हैं, ठीक है ना। तो जब आपने गुस्ल कर लिया है ना, तो आपका वुज़ू भी हो जाता है, ठीक है ना। अब अगर आप गुस्ल करने के बाद डायरेक्ट नमाज पढ़ना चाहते हैं तो पढ़ सकते हैं। दोबारा वुज़ू करने की हाजत आपको इस वजह से नहीं है, ठीक है ना। हाँ, इसके अलावा गुस्ल करने के बाद अगर कोई ऐसी चीज़ आपसे पेश आई कि जिससे वुज़ू फासिद हो जाता है, वुज़ू टूट जाता है, तो फिर तो आपको ज़ाहिर बात है वुज़ू करना होगा। लेकिन अगर आपका वुज़ू फासिद नहीं हुआ, यानी जो चीज़ें वुज़ू तोड़ने वाली हैं, अगर वो कोई नहीं हुई, तो आप गुस्ल करने के बाद डायरेक्ट नमाज पढ़ सकते हैं। दोबारा वुज़ू करने की हाजत आपको बिल्कुल नहीं है। अगला सवाल मोहम्मद शुआइब लिखते हैं, अगर सिर्फ पानी से जिस्म धो लें तो गुस्ल हो जाएगा या साबुन लगाना ज़रूरी है? बहुत ही अच्छा सवाल है। देखिए, साबुन हो गया, शैम्पू हो गया, ये इसलिए इस्तेमाल करते हैं हम ताकि जो मैल कुचैल है जिस्म पर, ये साफ सुथराई के लिए होते हैं, ठीक है ना। लेकिन अगर किसी पर गुस्ल फ़र्ज था और उसने गुस्ल में जो 3 फ़र्ज हैं वो अदा कर लिए, यानी नाक में पानी डाल लिया, कुल्ली अच्छे तरीके से कर ली, पूरे बदन पर पानी बहा लिया, जिस्म का कोई भी हिस्सा बाल बराबर भी खुश्क नहीं रहा, तो उसको तहारत हासिल हो गई, गुस्ल उसका हो जाएगा, ठीक है ना। साबुन और शैम्पू लगाना ये शर्त नहीं है, ठीक है ना। मुझे उम्मीद है आपको मेरी बात समझ आ गई होगी। ये जो साबुन, शैम्पू, आजकल ये जो चीज़ें हैं, ये हम सिर्फ जिस्म की सफाई सुथराई के लिए, यानी मैल कुचैल उतर जाए, साफ सुथरा इंसान हो जाए, तो इसलिए है। बाकी ये साबुन शैम्पू लगाना ज़रूरी नहीं है।
اگر غسل فرض تھا، پانی سے 3 فرض غسل کے ادا کر لیے تو آپ کا غسل ہو جائے گا۔ اگلا سوال جمشید 0005، یہ آئی ڈی نیم ہے، انہوں نے کامنٹ میں سوال لکھا ہے، ناپاکی کا غسل کرتے ہوئے کون سا کلمہ پڑھنا ہوتا ہے پاک ہونے کے لیے؟ بہت سارے لوگ یہ چیز نہیں جانتے اور غلطی کرتے ہیں۔ غسل کرتے ہوئے کون سا کلمہ پڑھنا ہوتا ہے پاک ہونے کے لیے، یہ سوال بھی بہت زیادہ پوچھا جاتا ہے، تو اس کو بھی میں تھوڑا ڈیٹیل سے آپ کو سمجھاتا ہوں۔ دیکھیں، جب آپ کے اوپر غسل فرض تھا نا، تو آپ نے غسل کر لیا۔ غسل کے جو 3 فرض ہیں، سب سے پہلے تو یہ سمجھ لیجیے کہ غسل کا صحیح طریقہ کیا ہے۔ دیکھیں، غسل کا صحیح طریقہ یہ ہے کہ غسل میں 3 چیزیں فرض ہیں۔ نمبر 1 پر کلی کرنا، نمبر 2 پر ناک کی نرم ہڈی تک پانی چڑھانا، اور نمبر 3 پر پورے بدن پر پانی بہا لیا آپ نے کہ جسم کا کوئی بھی حصہ بال برابر بھی خشک نہ رہ جائے۔ اگر بال برابر بھی جسم کا کوئی حصہ خشک رہ گیا تو آپ کا غسل نہیں ہوگا، آپ کو طہارت حاصل نہیں ہوگی، ٹھیک ہے نا۔ اگر کسی نے غسل کے 3 فرض ادا کر لیے نا تو اس کو طہارت حاصل ہو گئی۔ اگر وہ ناپاک تھا، یعنی اس کے اوپر غسل فرض تھا، اگر وہ 3 فرض ادا کر لیے اس نے تو اس کو طہارت حاصل ہوگی۔ اس کو نہ کسی کلمہ پڑھنے کی ضرورت ہے۔ بہت سارے لوگ کیا کرتے ہیں کہ جب وہ غسل کرتے ہیں تو غسل کرتے ہوئے وہ کلمہ پڑھتے ہیں، یعنی بعض لوگ پہلا کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، یا پھر اسی طرح جو ہے وہ لا حول ولا قوت، اس طرح یہ کلمات پڑھتے رہتے ہیں، حالانکہ یہ بالکل غلط ہے۔ جب آپ غسل کر رہے ہیں، غسل خانہ ایک ایسی جگہ ہے جہاں پر کھڑے ہو کر کلمہ خیر ادا کرنا، اللہ کا ذکر کرنا، اللہ کا نام لینا یہ جائز نہیں ہے۔ تو ایک تو یہ کنسیپٹ اپنا غلط فہمی آپ دور کر لیں کہ غسل کرتے ہوئے کلمہ پڑھنا یہ ضروری ہے، پاک ہوں گے ورنہ پاک نہیں ہوں گے، یہ بالکل غلط ہے۔ جب آپ کے اوپر غسل فرض تھا، آپ نے غسل کر لیا، غسل کے 3 فرض ادا ہو گئے، آپ کو طہارت حاصل ہو گئی، چاہے وہ ناپاکی کا غسل ہو، یعنی عورتیں جو حیض کے بعد غسل کرتی ہیں ان کے اوپر غسل فرض ہوتا ہے، یا پھر اسی طرح نفاس کا غسل تھا، یا پھر آپ کے اوپر غسل فرض ہوا احتلام ہونے کی وجہ سے، یا میاں بیوی نے ازدواجی تعلقات قائم کیے جس کی وجہ سے ان کے اوپر غسل فرض ہوا، کسی بھی صورت میں غسل فرض ہوا، آپ کے اوپر غسل فرض ہوا، 3 فرض ادا کر لیے، کلمہ پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے، ٹھیک ہے نا۔ ہاں، غسل کرنے کے بعد آپ باہر نکل آئے، کپڑے پہن لیے آپ نے، اس کے بعد پھر آپ کلمہ شریف پڑھنا چاہیں، درود پاک پڑھنا چاہیں، جو چیزیں، لیکن وہ بھی اس وجہ سے نہیں کہ پڑھیں گے تو پاک ہوں گے۔ پاک آپ اسی وقت ہو گئے جب آپ نے غسل کر لیا، کلمہ پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے، اور نہ ہی آپ اس جگہ پر کھڑے ہو کر کلمہ خیر ادا کریں گے، نہ کوئی جو ہے وہ کلمہ شریف پڑھیں گے، نہ اللہ کا نام لیں گے۔ وہ جگہ ہی ایسی ہے جہاں پر کھڑے ہو کر اس طرح کا جو ہے وہ اللہ کا نام لینا یہ درست نہیں ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو اس چیز کا آپ نے خیال کرنا ہے، بہت سارے لوگ یہ غلطی کرتے ہیں اور یہ سوال بھی بہت زیادہ پوچھا جاتا ہے۔ تو کلمہ پڑھنا کوئی بھی ضروری نہیں ہے، صرف غسل فرض تھا تو آپ نے غسل کے فرض ادا کر لیے، غسل ہو گیا آپ کا۔ آگے ایک سوال لکھتی ہیں ایک بہن، نام لینا مناسب نہیں ہے، انہوں نے لکھا ہے کہ ناخنوں پر نیل پالش لگی تھی اور غسل فرض ہوا، نیل پالش اتارے بغیر غسل کر لیا، غسل ہو جائے گا یا نہیں؟ ایسی عورت چاہے جتنی مرضی مرتبہ نہا لے، چاہے گھنٹوں شاور کے نیچے کھڑی رہے، اسے طہارت حاصل نہیں ہوگی، اس کا غسل نہیں ہوگا۔ دیکھیں، غسل اگر فرض ہوا ہے کسی عورت پر اور اس کے ناخنوں پر نیل پالش لگی ہوئی، اگر اس نے ایسے ہی غسل کر لیا، چاہے وہ گھنٹوں شاور کے نیچے کھڑی رہے، اسے طہارت حاصل نہیں ہوگی، اس کا غسل نہیں ہوگا۔ جس طرح وہ پہلے ناپاک تھی، گھنٹوں شاور کے نیچے کھڑا رہنے کے بعد بھی وہ ناپاک ہی رہے گی جب تک کہ وہ ان کو اتار نہ لے، یعنی نیل پالش لگی ہے تو اس کو ریموو کر لے، اس کو اتار کر پھر وہ طہارت حاصل کرے گی، غسل کرے گی، تو جب جا کر اس کا غسل ہوگا۔ آج کل یہ خواتین یہ مسئلہ نہیں جانتی، اور نیل پالش تو ہر گھر میں ہوتی ہے اور خواتین یہ لگاتی بھی ہیں، تو اس مسئلے کو سمجھنا ضروری ہے۔ اگر نیل پالش لگی تھی اور آپ کے اوپر غسل فرض ہوا، یا پھر آپ نے نماز کے لیے وضو کرنا ہے، تو جب تک آپ اس کو ریموو کر کے غسل یا وضو نہیں کریں گی، نہ آپ کا غسل ہوگا نہ آپ کا وضو ہوگا، اس کا اتارنا یہ ضروری ہے۔ اور آج کل بعض اس طرح کی لپسٹک بھی آئی ہیں، یہ معلوم کرنے پر پتہ چلا ہے کہ جو واٹر پروف ہوتی ہیں، یعنی ان کو ریموو کیا جائے تو پھر جا کر وہ لپسٹک اترتی ہے، ورنہ وہ نہیں اترتی۔ تو اگر اس طرح کی لپسٹک لگی تھی اور وضو کر لیا، نہ وضو ہوگا، غسل فرض ہوا، غسل بھی نہیں ہوگا جب تک کہ اس کو اتار نہ لے۔ تو یہ چیز سمجھنا ضروری ہے، بہت ساری خواتین یہ مسئلہ نہیں جانتی۔
تو اس چیز کا آپ نے خیال کرنا ہے، نیل پالش اتار کر ہی غسل کریں گے جب جا کر آپ کا غسل ہوگا، ورنہ آپ کا غسل نہیں ہوگا۔ تو یہ چند ایک سوالات تھے جو آپ لوگوں نے مجھ سے کامنٹس کے ذریعے اور واٹس ایپ پر میسج کر کے پوچھے ہیں۔ مجھے امید ہے آپ لوگوں کے سوالات کے آپ کو جواب مل گئے ہوں گے۔ اگر اس کے علاوہ آپ کے مائنڈ میں کوئی سوال ہے تو آپ کامنٹ کر کے اپنا سوال پوچھ سکتے ہیں، انشاءاللہ آپ کے سوال کا آپ کو ضرور جواب دیا جائے گا۔ اس کلپ کو شیئر کر دیجیے گا، پسند آنے کی صورت میں لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل نہیں بھولیے گا۔ مجھے اپنی خاص دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔